Welcome to Win Online, your channel for educational videos. I just read this article by Arthur L. Costa, Professor Emeritus, California State University, and I really liked it and I thought कि मैं इसको आप लोगों के साथ शेयर करूं. आर्टिकल का नाम है Habits of Mind. तो नाम ही इतना मज़ेदार है, हम देखेंगे कि इसके अंदर क्या है. लेकिन बिफोर दैट हैबिट के लिए मुझे एक बड़े मज़े की सेइंग सी मिली, तो आई वांटेड टू शेयर इट विद यू. हैबिट इज़ अ केबल. We weave a thread of it each day and at last we cannot break it. तो ये एक बहुत मोटा रस्सा या एक तार सी है जिसको हम रोज़ाना एक एक धागा कर कर के बुनते हैं और फिर ये इस कदर मज़बूत हो जाता है कि हम इसको तोड़ नहीं सकते. सो हैबिट्स ऑफ माइंड में आपके पास ये 16 मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो अगर आप ट्रेन करें अपने माइंड को करने के लिए तो हम हर सिचुएशन में इंटेलिजेंटली और स्मार्टली एक्ट कर सकते हैं. किसी भी किस्म की सिचुएशन में, सिर्फ एकेडमिक नहीं, लाइफ की भी किसी सिचुएशन में. और आप यूँ समझें कि दीज आर 16 डिसिप्लिन्स जिसमें हमें अपने दिमाग को ट्रेन करना है ताकि हम किसी भी सिचुएशन को अच्छे तरीके से हैंडल कर सकें. सो वी हैव डिसाइडेड दैट वी विल डू इट इन 2 पार्ट्स बिकॉज सारे 16 के 16 एक ही दफ़ा समझाना ज़रा ज़्यादा हो जाएगा. सो वी विल डू द एक्सप्लेनेशन इन 2 पार्ट्स, यानी 8 आज और 8 फिर अगली वीडियो में. और इसके बाद हम इसकी एक तीसरी वीडियो भी बनाएंगे जिसमें वी विल शेयर विद यू हाउ टू इनकॉर्पोरेट दीज थिंग्स इन योर टीचिंग, ताकि सिर्फ आप ही ना सीखें, आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो कैसे सीखें ये सारे 16 के 16 डिसिप्लिन्स, ताकि वो कैसे स्मार्ट लोग बन सकें, इंटेलिजेंट लोग बन सकें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजार सकें. सो वी स्टार्ट. द फर्स्ट वन इज़ परसिस्टिंग. स्टिक टू अ टास्क अंटिल इट इज़ कम्प्लीटेड, यानी चिपक जाना किसी काम के साथ. कहते हैं पोस्टेज स्टैम्प बन जाएं, उस वक्त तक चिपके रहें जब तक आप वहाँ ना पहुँचें जहाँ आपको जाना है. सो डूइंग अ थिंग टिल इट कंप्लीट्स, उसको आधा अधूरा नहीं छोड़ना, उससे बेजार नहीं होना और उसको करते चले जाना ताकि वो मुकम्मल हो सके. द सेकेंड वन इज़ मैनेजिंग इम्पल्सिविटी. अब ये होता है कि कोई प्रॉब्लम या कोई क्वेश्चन या कोई सिचुएशन अगर हमारे सामने आए तो हम जल्दी से उस पर रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं. हम समझते हैं हमें इसका सोल्यूशन आता है, ये तो इस तरह हो जाएगा, ये तो 5 मिनट का काम है, विदाउट थिंकिंग अपने दिमाग में उसका कोई मैप बनाना, कोई प्लान बनाना, उस पर थोड़ा सा 2 मिनट सोचना कि अच्छा इसको इस तरीके से किया जा सकता है. आप क्लासरूम में भी देखते हैं कि आप कोई सवाल पूछते हैं तो बाज़ बच्चे जो हैं वो झट से अपना हाथ खड़ा कर देते हैं और अक्सर आंसर उनका सही नहीं होता बिकॉज दे बिहेव इन एन इम्पल्सिव मैनर, और वो जल्दी से इसको वो समझते हैं कि बस ये इसका आंसर है. तो इसको कंट्रोल करना. फॉर्म अ विजन, पहले से सोचें, विजन बनाएं, प्लान ऑफ एक्शन एंड अ गोल बिफोर बिगिनिंग. कोई भी काम शुरू करने से पहले, प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले सोच के उसके ऊपर थोड़ा सा उसको टाइम दें और उसके बाद रिएक्ट करें. लिसनिंग विद अंडरस्टैंडिंग, दिस इज़ सच अ क्रूशल स्किल कि अगर ये हम सब में आ जाए तो हमारे आधे से ज़्यादा मसाइल हल हो जाएं, क्योंकि हम ज़्यादातर सुनते हैं जवाब देने के लिए. वी नेवर लिसन टू अंडरस्टैंड. हम पहले से अपने दिमाग में जवाब बना रहे होते हैं जब हम किसी की कोई बात सुन रहे होते हैं, तो उसकी वजह से वी मिस ऑन इम्पॉर्टेंट डिटेल्स जो कि हमें सुननी चाहिए, और हम बिल्कुल उस चीज़ को उस तरह से नहीं समझते जैसे बोलने वाला बता रहा होता है. सो पैराफ्रेज एन अदर पर्सनस आइडिया. लिसनिंग विद अंडरस्टैंडिंग का मतलब है कि दूसरे शख्स का जो आइडिया है आप उसको पैराफ्रेज कर सकें, उसको एक्सप्लेन कर सकें उसकी उसी चाशनी के साथ जिसके साथ वो आइडिया प्रेजेंट किया गया है. सो इट इज़ अ डिफ़िकल्ट स्किल, लेकिन ट्रेन किया जा सकता है अपने ब्रेन को. एंड एज आई टोल्ड यू कि हम अगली वीडियो में देखेंगे कि हम बच्चों को किस तरह से ट्रेन करें इन सारी चीज़ों के लिए. थिंकिंग फ्लेक्सिबली, अगेन इट्स एन इम्पॉर्टेंट स्किल. बाज़ दफ़ा ये होता है कि किसी चीज़ में हमें इतना अबूर हासिल हो जाता है कि वी टोटली इग्नोर कि इसको करने का कोई दूसरा तरीका भी हो सकता है, या इसका कोई दूसरा जवाब भी हो सकता है, या अनदर वे ऑफ डूइंग इट. हम एक बहुत समझ लें कि कोई बायस या एक बड़ा फिक्स सा उसके बारे में अपने दिमाग में बना लेते हैं.
تو چینج یور مائنڈ ایز یو ریسیو ایڈیشنل ڈیٹا. یعنی یہ نہیں کہ بس آپ نے کسی نے بھی کہا تو آپ نے اپنی بات چھوڑ دی, آپ نے کہا ہاں تمہاری بات صحیح, ناٹ لائک دیٹ. بٹ وین یو ریسیو ایڈیشنل ڈیٹا تو پھر اپنے دماغ کو چینج کریں. جب آپ کو کوئی بہت اوتھینٹک بات پتہ چل جائے اسی چیز کے بارے میں جو آپ کو پہلے سے پتہ ہے, تو پھر ڈٹے مت رہیں, اکڑ نہ جائیں کہ میری ہی بات ٹھیک ہے. پھر آپ اتنے فلیکسیبل ہوں کہ آپ اس کو چینج کر سکیں. تھنکنگ اباؤٹ تھنکنگ, میٹا کوگنیشن, یعنی آپ سوچ رہے ہیں, آپ کچھ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور پھر بعد میں آپ اس کے بارے میں سوچ رہے ہیں کہ یہ جو میں نے کیا, یا یہ جو میری سوچ تھی, یا یہ جو میرا آئیڈیا تھا, اس میں کیا کیا ہے, اس کی کیا خوبیاں ہیں, کیا خامیاں ہیں. سو ریفلیکٹ اینڈ ایویلیویٹ دا پروڈکٹیونیس آف یور تھاٹ. ریفلیکٹ کرنا, یہ بار بار جا کر اس کو دوبارہ سے ٹچ کرنا, اس کو دوبارہ سے سوچنا اور ایویلیویٹ کرنا کہ یہ کس حد تک صحیح ہے, اپنی سوچ کو ہی. یعنی جب آپ سوچ رہے ہوتے ہیں کچھ تو ایکچولی آپ بول رہے ہوتے ہیں اپنے ساتھ, انٹرنلی آپ بول رہے ہوتے ہیں. اور یہ اسکل بہت بچپن سے شروع ہو جاتی ہے. بعض بچے تو اونچی آواز میں بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں, وہ دراصل اپنی تھاٹ کو ہی بتا رہے ہوتے ہیں. اگلا ہے جی اسٹرائیونگ فار ایکوریسی. ورک اینڈ ری ورک ٹو اٹین دا ہائیسٹ پاسبل اسٹینڈرڈز. یعنی بار بار کسی چیز کی پریکٹس کرنا, اس میں نکھار پیدا کرنا, اس کو ریفائن کرنا. کوئی اسکل آپ کو آ گئی تو وہاں پہ بات ختم نہیں ہو جاتی, اس کے اگلے لیول کی طرف جانے کی کوشش کرنا. ایکوریسی کو اسٹرائیو کرنا کہ ایکوریسی تک پہنچیں. ایکوریسی آپ کا ایم نہیں ہے. آپ کا ایم کیا ہے کہ آپ اپنے ہنر کو مزید بہتر سے بہتر بناتے چلے جا رہے ہیں. اور ان ساری چیزوں کے لیے آپ کو اپنے مائنڈ کو ٹرین کرنا پڑتا ہے, مجبور کرنا پڑتا ہے یہ سب کچھ کرنے کے لیے. کویسچننگ اینڈ پوزنگ پرابلمس. دیکھیں ہمارے اسکولز میں اور اکثر ہماری لائف میں بھی وی آر ٹرین ٹو آنسر دا کویسچنز. ہمیں یہی ٹریننگ ہے کہ جو سوال ہے ہمیں اس کا جواب دینا ہے. ہمیں یہ ٹرین کرنا ہے کہ ہمیں سوال اٹھانا کیسے ہے. کوئی اگر ہمارے سامنے کوئی چیز پریزنٹ کر رہا ہے, کوئی آئیڈیا ہے, کوئی تھاٹ ہے, کوئی نئی انفارمیشن ہے, تو کہاں کہاں ہمیں ضرورت ہے اس کو فل کرنے کی. جیسے آسک کویسچنز ٹو فل ان دا گیپس بٹوین دا نالج, بٹوین دا نون اینڈ دی ان نون. جو آپ کے سامنے پریزنٹ کیا جا رہا ہے اور جو آپ جاننا چاہتے ہیں, ان دونوں کے درمیان جو گیپ ہے اس کے بارے میں سوال نہ صرف کنسٹرکٹ کرنا بلکہ ان سوالوں کو پوچھنا یا کوئی پرابلم سامنے لانا کہ اگر یہ ہو جائے تو پھر کیا ہوگا, پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا. سو دس از این امپورٹنٹ اسکل بیکاز اس سے آپ کو مزید نالج ملتی ہے کسی خاص ٹاپک یا ایشو کے بارے میں. اچھا جی, اپلائنگ پاسٹ نالج. وی یوز اٹ ان کلاس روم الاٹ. ہم کہتے ہیں جی پریویس نالج, اور وہ کیا ہوتا ہے سپرفیشل سے ہم سوال پوچھتے ہیں. بچوں آپ نے بلی تو سب نے دیکھی ہوئی ہے نا. نو, دس از ناٹ اے کویسچن, ناٹ اے تھاٹ پرووکنگ کویسچن. آئی وڈ سے بلی سب نے دیکھی ہوئی ہے کا جواب ہے ہاں, رائٹ. سو پریویس نالج, جو بھی نالج آپ کے پاس ہے, وین یو آر کنفرنٹڈ ود اے نیو سچویشن, تو تھوڑا سا بیس اپنے پریویس نالج کو بنانا. تو اکثر آپ نے جو انٹیلیجنٹ لوگ ہیں یا اسمارٹ لوگ ہیں یا جو آپ کو لگتا ہے کہ ذہین ہے, آپ نے سنا ہوگا وہ اکثر یہ جملہ, او دس ریمائنڈز می آف, یا اس سے مجھے یہ چیز یاد آتی ہے, اور ہاں یہ تو بالکل ویسا ہے, ایسا یہ ہوا تھا ہمارے ساتھ. تو ایکچولی دے آر ٹیپنگ آن دا نالج جو کہ پہلے سے ان کے پاس موجود ہے, اور ابھی وہ ایک نئی سچویشن کو کنفرنٹ کرنے کے لیے تھوڑا سا اس نالج کو بیس بنا رہے ہیں. سو دیر از اے برج جہاں سے وہ چل کے پھر نئے نالج کی طرف جائیں گے. سو وی ول اسٹاپ ہیئر. ہم آج ان 8 ڈسپلنس پہ رکیں گے, جس میں کہ پرسسٹنس تھا, جس میں کہ مینیجنگ امپلسیوٹی ہے, جس میں لسننگ ود انڈرسٹینڈنگ ہے, جس میں کہ تھنکنگ فلیکسیبلی ہے, نئے آئیڈیاز کو ویلکم کرنا ہے, تھنکنگ اباؤٹ تھنکنگ ہے, اسٹرائیونگ فار ایکوریسی ہے, کویسچننگ اینڈ پوزنگ پرابلمز ہے, اینڈ اپلائنگ پاسٹ نالج ہے. Inshallah, in the next video, we will do the remaining 8 disciplines, and after that, we will discuss how we can inculcate these things in our teaching, اور اپنے بچوں کو ہم کیسے ٹرین کر سکتے ہیں ان ساری چیزوں کے اوپر تاکہ کوئی بھی سچویشن آئے تو وہ ان کو یوز کر سکے. ایک امپورٹنٹ بات یہاں پہ یہ ہے کہ if we are confronted with a situation یا کوئی پرابلم یا کچھ بھی آ رہا ہے, تو یہ نہیں ہے کہ ہم
ہم صرف ایک اسکل یوز کریں گے. وی ول یوز اے کلسٹر آف دیز اسکلس. 3-4 مختلف اسکلس کو جوڑ کر ہم استعمال کریں گے. اور ویسے بھی ہم اپنی لائف میں بھی کرتے ہیں, 3-4 اسکلس کو اکٹھا کر کے ہم جوڑ کر. دیکھیے کوئی چیز بنانے ہم لگتے ہیں تو صرف ہتھوڑے کا استعمال نہیں ہوتا, وی یوز اے ویرائٹی آف ٹولس. تو اسی طرح کلسٹرز بنیں گے ان ڈسپلنس کے, اور ہم ان کلسٹرز کو یوز کریں گے. اینڈ دیز شوڈ بی دا ہیبٹس آف آور مائنڈ. ہمیں اپنے دماغ کو, اپنے ذہن کو عادی بنانا ہے ان چیزوں کا. یعنی یہ چیزیں ہمیں بار بار کرنی ہیں تاکہ وہ ہماری سوچنے کا, پرابلم حل کرنے کا طریقہ بن جائیں, وہ عادت بن جائیں. عادت کے لیے پھر آپ کو سوچنا نہیں پڑتا, یو ڈو اٹ بیکاز اٹ از یور ہیبٹ. So that's all for today. Thank you so much. Please subscribe to our channel, like, share and comment. Thank you.